हुकूमत की तरफ से ये कहा जाता है कि सिर्फ पाकिस्तान ही में नहीं बल्कि हिंदुस्तान में, बरतानिया में, जर्मनी में, ऑस्ट्रेलिया में, जापान में, न्यूजीलैंड में, हर जगह ही सोशल मीडिया को रेगुलेट करने की कोशिश की जा रही है। चीन ने तो इसका हल बहुत ही अच्छा निकाला है, वहाँ ना फेसबुक है, ना ट्विटर है, ना इंस्टाग्राम है, वहाँ चाइनीज़ कंपनीज खुद हैं। पाकिस्तान की हुकूमत ये चाहती है कि फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब के सर्वर जो हैं पाकिस्तान में हों। ग़ालिबन इस पर वो कंपनीज तैयार नहीं होंगी, लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत का इसरार ये है कि हिंदुस्तान में ऐसे सर्वर्स मौजूद हैं और जितने भी हिंदुस्तान में लोग इस्तेमाल करते हैं सोशल मीडिया की कंपनीज़ को, इन इंटरनेट कंपनीज़ को, उनका डेटा जो है, उनकी जो डिटेल है वो हिंदुस्तान में होती है। एक एतराज़ ये भी है कि बहुत से पाकिस्तानी जब कमेंट करते हैं मकबूजा कश्मीर के हवाले से या हिंदुस्तान के हवाले से, तो हिंदुस्तान के कवानीन उन पे लागू हो जाते हैं, उन्हें बैन कर दिया जाता है। तो ग़ालिबन इसलिए भी पाकिस्तान की हुकूमत चाहती है कि ये सर्वर पाकिस्तान में हो। लेकिन इस पर बहुत ज़्यादा बहस हो रही है। ये इस वक्त एक बहुत हॉट इशू है, ये एक दिलचस्प इशू है, इसमें बहुत ज़्यादा लोगों का इंटरेस्ट है। वो कभी हमारी बात सुनते ही नहीं थे। अमेरिका के सेनेट में अगर मार्क ज़करबर्ग फेसबुक के सीईओ को 15 घंटे भी खड़े होकर एक्सप्लेनेशंस देनी पड़े तो वो दे लेते हैं, लेकिन पाकिस्तानियों की एक भी रिक्वेस्ट नहीं वो करते हैं। मार्केट पावर से ज्यादा, मोर देन द नंबर, आई थिंक इट्स अबाउट द इम्पैक्ट। पाकिस्तान की कभी भी कोई ऐसी हुकूमत रही ही नहीं कि वो पावरफुल इम्पैक्ट क्रिएट कर सकती इन पे, लेकिन ये खैर दैट्स बिसाइड द पॉइंट। ये एक और डिबेट है। पाकिस्तान में 33 मिलियन है फेसबुक यूजर्स, वो मैटर नहीं करता। अमेरिका में है कोई तकरीबन 200 मिलियन, वो बहुत ज्यादा है, इंडिया में बहुत ज्यादा है, लेकिन मैं अगेन यूजर काउंट से ज्यादा यूजर इम्पैक्ट की बात है। और यूजर इम्पैक्ट आपकी हुकूमत जो आपकी रिप्रेजेंटेटिव होती है पूरी दुनिया में, रेवेन्यू भी तो है ना, पैसा कितना कमाएगा फेसबुक? रेवेन्यू से ज्यादा आपका एक इम्पैक्ट होता है। मैं फिर इसी पे वो करूंगी कि आप जिस तरीके से अपना प्रोजेक्ट करते हैं केस। फॉर एग्जांपल अभी मैं 4 दिन पहले मिली एक अमेरिकन डिप्लोमेट से और एक अमेरिकन जर्नलिस्ट उनके साथ थे, तो मैंने उनसे पूछा कि हाउ डज यूएस व्यू पाकिस्तान। उन्होंने कहा कि पिछले 1.5 साल में पाकिस्तान का परसेप्शन पूरी तरह चेंज हो गया। अच्छा, यूएनजीए की इमरान खान की तकरीर के बाद तो खास तौर पे डिप्लोमेट ने कहा, जी डिप्लोमेट ने भी और जर्नलिस्ट ने भी। अच्छा। अब वो दोनों शेयर कर रहे थे सेम ओपिनियन। अब इंटरेस्टिंग बात ये कि पाकिस्तान का मीडिया अगर आप उस दौरान देखते, ये अमरीकी सेंटिमेंट है जो मैं आपको बता रही हूँ। पाकिस्तान का सेंटिमेंट क्या था कि ये कदम पहले नहीं रखा, दूसरा रखना चाहिए था, इतने सांस ले लिए, ओहो तकरीर में यूं देख लिया, इतने सांस ले लिए, इस किस्म की नॉनसेंस होती है ना। सो हमारे मीडिया को तारीफ हुई थी, लेकिन जिन्होंने उसमें कीड़े निकालने थे इवन उन्होंने भी उसमें निकाले। तारीफ किसकी हुई थी? उसमें भी यूएनजीए की खान साहब की स्पीच की। लेकिन कमिंग बैक टू उसमें भी बहुत से लोगों ने जो हमेशा नेगेटिव रखने का तो राय तो थी, लेकिन अब देखें ना, मैं ये कहूँ अगर एक ग्लास साफ सुथरा है, मीडिया का काम तो ये नहीं है कि आप हर चीज हुकूमत की आपकी बात दुरुस्त है, नहीं आप करें, नहीं कर सकते। इस पे हम दोबारा आते हैं। कमिंग बैक टू द पॉइंट। देखिए, पहली बात तो जो फर्क मैं बताती हूँ, लेकिन मेरे ख्याल में जो हुकूमती दिफा जो हमें नजर आता है उसमें आपको मुख्तलिफ आरा नजर आती है। इसका मतलब ये भी है, नजर आता है कि जो हुकूमती तर्जुमान इसका दिफा कर रहे हैं उनको भी ठीक तरह से समझ नहीं है कि इसका इम्पैक्ट क्या हो सकता है, क्या असर है, इसका मतलब क्या है। जैसे कुछ बातें तो फरीहा ने बताई। आपका मतलब है कि कहीं से कोई कागज आ गया है? लगता तो यही है, क्योंकि जो अभी तक इत्तला मिली थी कि ये कानून सामने आया था, इस पर बगैर देखे दस्तखत हो गए थे और इसको अब डिफेंड करना चाहिए, हर हाल में किया जाए। तो ये तो आपको दिफा का हाल नजर आया कि कोई कहता है कि ये इकोनॉमिक रीजंस के लिए है, कोई कहता है कि अगर वहां हो रहा है तो क्यों नहीं हो सकता। बिल्कुल दुरुस्त बात है, रेगुलेशन होनी चाहिए, लेकिन तरीक़ाकार जो है वो गलत था। अच्छा, तरीक़ाकार में क्या गलती है? तरीक़ाकार में ये गलती है कि एक डिमांड होना काफ़ी नहीं है, आपको मुशावरत भी करनी पड़ती है कि इस वक्त सिचुएशन, सूरत हाल क्या है, पाकिस्तान में कितने सारफीन हैं, उन पे क्या असर हो सकता है, किस तरह से असर हो सकता है, तरीक़ाकार क्या होना चाहिए। जो मुख्तलिफ, जो बार बार कहा जा रहा है कि मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स है, जिसमें टेक कंपनीज शामिल हो गई, जिसमें जैसे आप जैसे मलिहा जैसे सोशल मीडिया इस्तेमाल करती है, वैसे लोग जो अपनी आवाज़, अपनी आरा सोशल मीडिया के ज़रिए लोगों तक पहुँचाते हैं, उनकी आरा भी शामिल हो गई। हमें मालूम है कि मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस भी डिजिटल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं, जो कारोबार करते हैं उन पर क्या असर हो सकता है कि अगर मिसाल के तौर पर फेसबुक ने किसी डिमांड का नहीं माना तो बंद कर दिया जाएगा। यही तो कानून कहता है, ये पॉलिसी रूल्स कहती हैं। तो ये फेसबुक को बंद कर दिया जाएगा। Look at the rules. तो सबसे बड़ी जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पाकिस्तान में है, रूल्स क्या कहते हैं, पाकिस्तान से बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, वो फेसबुक ही है। क्योंकि ट्विटर जो फिर मानते नहीं है ना, जो फिर मान लेता है। जब फेसबुक मिसाल में देनी थी, क्योंकि बहुत सारे कारोबार जो है इससे मुंसलिक हैं, लिंक्डइन है, इसमें इंस्टाग्राम है, व्हाट्सएप है, व्हिच इज आल्सो पार्ट ऑफ फेसबुक। तो जब तरीक़ाकार
جس میں کچھ ہمیں دال میں کچھ کالا نظر آ رہا ہو, جب حکومتی ترجمان جو ہے وہ ٹھیک طرح سے دفاع نہ کر پائیں, تو پھر آپ سوال تو یہی اٹھتا ہے نا کہ پھر مقصد کیا تھا, پھر مقصد کیا ہے. مریا, آپ نے تو ٹیلی ویژن پہ دیکھنے سے پہلے لوگوں نے آپ کو یوٹیوب پہ دیکھا, تو آپ کی جو ریکگنیشن ہے وہ سوشل میڈیا کے حوالے سے ہے, لیکن آپ پی ٹی آئی کو بھی سپورٹ کرتی ہیں, تو آپ کو کیا لگتا ہے؟ کرتی تھی. اچھا چلے, وہ خیر ڈفرینس آف اوپینین اپنی اس جگہ. ایشو پہ پھر آپ کی کیا پوزیشن ہے؟ لیکن اس ایشو پہ میں تو سب سے پہلی بات تو میں اپنے مین اسٹریم میڈیا پر بھی حیران ہوں, ڈیجیٹل میڈیا پر بھی حیران ہوں کہ کسی نے اس کو پڑھنے کی زحمت ہی نہیں کی. یہ نہیں سنیں, ایک آن گوئنگ ڈرافٹ ہے, یہ تو نوٹیفائی ہوا ہی نہیں ابھی. اچھا ٹھیک. یہ کل جو پرائم منسٹر کی صدارت میں ایک اجلاس ہوا ہے یہ ڈیجیٹل میڈیا پالیسی کے حوالے سے ہی, اس میں پہلی بات ہی یہ ہوئی ہے کہ پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ آپ ابھی تک کیوں نہیں یہ چیز عوام کو بتا سکے کہ نوٹیفائی تو ہوا ہی نہیں. اچھا, یہ ہوا چونکہ نوٹیفائی نہیں ہے تو یہ لیک ہو گیا کہ حکومت یہ سوچ رہی ہے. آئی ٹی منسٹری نے بیسیکلی کیا کہ آئی ٹی منسٹری کا بلنڈر یہ تھا, جیسے امبر بھی بات کر رہی تھی, کہ انہوں نے کنسلٹیٹو پروسیس کا حصہ نہیں بنایا. مین سٹیک ہولڈر تھا آپ کی ٹیک کمپنیز, ان کو آپ نے بنایا ہی نہیں. یہ الگ بات ہے کہ ان کی ایک اپنی جسٹیفیکیشن ہے, وہ کہتے ہیں کہ وہ کبھی ہماری بات سنتے ہی نہیں تھے. امریکہ کے سینٹ میں اگر مارک زکربرگ فیس بک کے سی ای او کو 15 گھنٹے بھی کھڑے ہو کے ایکسپلینیشنز دینی پڑے تو وہ دے لیتے ہیں, لیکن پاکستانیوں کی مارکیٹ پاور ہے نا, مارکیٹ پاور سے زیادہ مور دین دا نمبر, آئی تھنک اٹس اباؤٹ دی امپیکٹ. پاکستان کی کبھی بھی کوئی ایسی حکومت رہی ہی نہیں کہ وہ پاورفل امپیکٹ کریٹ کر سکتی ان پہ, لیکن یہ خیر دیٹس بسائڈ دا پوائنٹ. بلکہ قانون لانے کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ صرف اور صرف شہریوں کا تحفظ ہے, اور یہ دنیا کے کئی ممالک میں پریکٹس کیا جا رہا ہے اور بڑی کامیابی سے کیا جا رہا ہے. اس حوالے سے کل ہماری ایک میٹنگ بھی ہوئی تھی جس میں وزارت اطلاعات بھی تھے, وزارت قانون بھی, آئی ٹی بھی, اور پی ٹی اے جو ہے اتھارٹی ان کے حق بھی تھے, اور وہاں پہ تفصیلی اس پہ رولز کے حوالے سے اور اس کا جو رد عمل آیا اس کے حوالے سے, جو اس پہ فیڈ بیک آیا اس حوالے سے ایک طویل اس پہ جو ہے وہ نشست ہوئی تھی موہت بھائی. اور اس کے جو قوانین ہیں اس پہ عمل درآمد کے حوالے سے نہ صرف یہ طے ہوا کہ ایک براڈر کنسلٹیٹو پروسیس جو ہے وہ کیا جا رہا ہے, بلکہ تمام سٹیک ہولڈرز کو اس پہ انوالو کر کے کیا جا رہا ہے. اب اس میں ایک چیز ہمیں اور بھی سمجھنی ہے کہ ہم سنگاپور یا یو کے کا دیکھیں, بہت سے ممالک میں ایسے قوانین لائے جا رہے ہیں. دوسری چیز یہ حوالہ دیا جا رہا ہے کہ یو کے کا, انڈیا کا, تو ہمیں یہ کیوں نہیں پھر آگے بتایا جاتا کہ یو کے میں کس شکل میں قانون موجود ہے, اس کے کیا میکنزمز سے پروٹیکشنز کیا موجود ہیں. آف کام اگر ہے تو وہ ایک انڈیپینڈنٹ ریگولیٹر ہے, یہاں وہ ویسا نہیں ہے. ادھر کے کورٹس نے تو ان کے جو ڈیٹا ریٹینشن اور انویسٹیگیٹری پاورز ایکٹ تھی اس کو تو غیر آئینی قرار دے کے اسٹرائک ڈاؤن کر دیا تھا. حکومت کو بولا تھا کہ دوبارہ بنائیے گا. انڈیا میں بھی جو ڈیفیمیشن کے حوالے سے یہاں پہ 66A سپریم کورٹ نے اسٹرائک ڈاؤن کر دیا تھا کیونکہ اس کا جس طرح سے استعمال ہو رہا تھا. ایک اور چیز میں کہنا چاہوں گی فیڈرل کیبنٹ کے حوالے سے, دیکھیں یہ جو بات کہہ رہے کہ کیبنٹ کے اپروول کے بعد پھر اس پہ کنسلٹیشن ہونی تھی, یہ کوئی قانون نہیں, اور قانون کے لیے بھی پہلے آپ کو مشاورت کرنی چاہیے. قانون اگر فیڈرل کیبنٹ اپروول دے بھی دیتی ہے تو اس کے بعد وہ پارلیمان جاتا ہے, وہاں پہ بحث ہوتی ہے. یہ تو ایک ایگزیکٹو پروسیس ہے جو آپ نے فیڈرل کیبنٹ کا اپروول لے کے نوٹیفائی کر دینا تھا, تو اس کے بعد کون سی مشاورت ہونی تھی. تو یہ کچھ چیزیں جو کلیریفائی کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں میں اس پروسیس کا حصہ رہی تھی جب یہ قانون لایا جا رہا تھا. یہ آج کل جو بیٹھ کے پی ایم ایل این کی مخالفت کرتے تھے, جو رویے کی بات کرتے تھے, جس کانٹینٹ کی بات کرتے تھے, آج یہ وہ وہی دہرا رہے ہیں. اٹس ویری انفارچونیٹ ٹو سی. اور دوسری چیز یہ کہ آپ اس قانون کا اطلاق دیکھیں, یہ فری اسپیچ جو ہم کہہ رہے ہیں کہ ڈیفیمیشن ہو رہی ہے, بلاسفیمی ایکسیٹرا, تو کون سے یہ قوانین ہمارے یہاں موجود نہیں ہے. کہ اس حکومت نے یہ بھی پرپوز کیا ہے کہ 10% جو ایڈورٹائزمنٹ کا شیئر ہے وہ ڈیجیٹل کمپنیز کو بھی دیا جائے, تاکہ جو ابھی تو ہم دیکھتے ہیں کہ پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا پہ ڈسٹریبیوٹ ہو جاتا ہے, تو تقریباً 10% بھی سننے میں آیا ہے کہ سجیشن ہے, اور چائنا کی طرف سے بھی سننے میں آیا ہے کہ آئی ٹی منسٹری کو یہ آفر کی جا رہی ہے کہ آپ چھوڑیں واٹس ایپ وغیرہ, آپ وی چیٹ کی طرف آ جائیں. تو آئی ایم شیور پاکستان کی حکومت اتنا بڑا. اچھا میں ایک بریک لے لوں. فرحیہ عزیز ابھی تک جوائن نہیں کر سکی, میں ان کا بھی کامنٹ لوں گا بریک کے بعد, اور میں چاہوں گا کہ سینیٹر فیصل جو ہیں جو ایشوز ریز کیے ہیں امبر شمسی نے, کہ چینلز کو بند بھی کیا گیا ہے, لوگوں کو نکالا بھی گیا ہے, اس کا کچھ جواب دے سکیں سینیٹر فیصل ہمیں. لیکن سینیٹر فیصل کا مدعا یہ تھا کہ لوگ بھول گئے ہیں پاکستان میں
والے لوگوں کی یاداشت بڑی کمزور ہے, انہیں بھول گیا کیسے ٹیلی ویژن چینلز کو بند بھی کیا گیا. ٹیلی ویژن چینلز جو ہیں وہاں پر عمران خان کی, شیخ رشید کی تقریر جو ہے اس کو پی ٹی وی تک نہیں آنے دیا جاتا تھا. اب بلاول بھٹو تقریر کریں یا شہباز شریف تقریر کریں, جو بھی اپوزیشن کے مین سٹریم لیڈرز ہیں, ان کی تقریر پورا پاکستان سن سکتا ہے. تو یہ حکومت اس طرح سے کوئی پرو سینسر نہیں ہے. مجھے اس بات کا سمجھ نہیں آتی کہ کیا ہم نے اس وقت ان چیزوں کی حمایت کی جو اب ہم آج ہمیں کرنا چاہیے, یا کیونکہ وہ کر رہے تھے اور اب آج یہ مختلف طریقے سے کر رہے ہیں تو کیا یہ ہمیں منظور ہے. آج تو آپ کے پارلیمان میں چیزیں ایکسپنج ہو جاتی ہیں, سینسرشپ تو وہیں سے شروع ہو جاتی ہے. آپ باہر کوئی دیکھ رہا ہے نہیں دیکھ رہا کہ